था सवार कौन है, मैं अपने अंदाज से पेश करूंगा। घोड़े का मालूम है सवार कौन है, बड़े खरामा खरामा फख्र के साथ सर उठा के चल रहा है। जानवर जानते थे, नहीं पहुंचा सका। जानवर जानते थे सवार कौन है, तो अब अगर कोई नाना पहचान, समझो अब सारे मन में किताब जो मेरे साथ रहेगी, मैं पूरा खून जिगर दे रहा हूँ। यकीन माने जितनी ताकत नहीं है वो ताकत लगा रहा हूँ, और आप हजरात की सिर्फ अकीदतों और मोहब्बतों की खातिर सुनना चाहेंगे ना सब हजरात। एक मर्तबा जनाब अमीर ने कहा कि शेर बूढ़ा भी हो जाए तो शेर शेर होता। तो अब रावी कहता है मैंने देखा जनाब अमीर आए, अपने सफेद रंग के घोड़े पे सवार हुए, लेजामे फरस में हाथ डाला, घोड़े को मालूम था सवार कौन है, मैं अपने अंदाज से पेश करूंगा। घोड़े का मालूम है सवार कौन है, बड़े खरामा खरामा फख्र के साथ सर उठा के चल रहा है। जानवर जानते थे, नहीं पहुंचा सका। जानवर जानते थे सवार कौन है, तो अब अगर कोई नाना पहचाने मौला को तो फिर समझ लो जानवरों से बदतर है। जनाब अमीर एक मर्तबा अपने जुलझना पे सवार हुए, लजामे फरस में हाथ डाला, तो एक मर्तबा रावी कहता मैंने देखा जनाब अमीर ने घोड़े को एड़ लगाई, चलने लगे। क्या पीछे दो तरफ दो और शहजादे थे। का फैसला करना मुश्किल हो रहा था खूबसूरत ज्यादा कौन। क्या दोनों के नाम थे हसन हुसैन, जिनके नाम ही हुस्न से हो। कहा दोनों अपने अपने जगह पे दोनों घोड़ों पे सवार हैं। कहा ये अफराद सवार हैं। कहा दो और जवान थे, एक नौजवान था और एक जवान था। का एक सामने चल रहा था एक पीछे, दोनों के हाथों में परचम थे। जो सामने चल रहा था सवार नहीं है, चल रहा था। पूछा ये कौन है, का नाम मोहम्मद हनफिया। और ये जो ऐन घोड़े के पीछे चल रहा है परचम लहराता हुआ, बड़ी बड़ी आंखों वाला, का इसका नाम है अब्बास। एक मर्तबा अली अपने बेटों के साथ चले, हैबत हैदर कर्रार थी, सुनेंगे ना हजरात। हैबत हैदर कर्रार, मौला चले का सिफीन जाना है, पहुंचे। 80,000 का लश्कर शाम वाला लेके आया, वो खुद मैदान में कहीं नजर नहीं आ रहा था। तो मैं कुछ नहीं पढ़ूंगा, वो खुद मैदान में कहीं नजर नहीं आ रहा था। 80,000 का लश्कर था। तो जाने के नाम एक मर्तबा सारे के सारे एक ही सवाल कर रहे थे, हैदर कौन है, हैदर कौन है। तो अब सब के सब परेशान, हैदर कौन, ये हैदरी से सबको क्यों खौफ है। तो ये पता चला कि जो अल्लाह के वली होते हैं, ना सिर्फ ये कि उनके दिल में खौफ नहीं होता, उनका खौफ हर काफिर और मुनाफिक के दिल में होता है। सारा मजमा चलता रहेगा इसी तरह से मेरे साथ। तो एक मर्तबा हर आदमी सवाल कर रहा था, हैदर कौन है, हैदर कौन है। क्या भी आने वाले हैं। एक मर्तबा जनाब अमीर अलैहिस्सलाम आए नजारा करने के लिए। कहा मौला आज आप घोड़े पे सवार हैं, हर जंग में आप जमीन पे लड़े हैं, नहीं पहुंचा पाया। हर जंग में आप जमीन पे लड़े, यहां तक कि हजरत मोहम्मद हनफिया ने सवाल किया, कहा बाबा मैदान जंग में आपको कहां पाऊंगा। कहा बेटा जहां छोड़ के जाओगे वहीं पाओगे। बेटा मुझे जहां छोड़ के जाओगे ना मुझे वहीं पाओगे। ना मैं दुश्मन के पीछे जाता हूं, ना मैं दुश्मन से पीछे जाता हूं। मैं जहां खड़ा होता हूं जमीन में जैसे गड़ जाता हूं। जिसकी मौत आती है वो खुद ही मेरे सामने आ जाता। मैं अपने अंदाज से कहूं, मौला ने फरमाया जिसकी मौत आती है वो मेरे सामने आता है, मैं जुल्फिकार का सदका उतार देता हूं। चलते रहेंगे इसी तरह से। मैं पूरा खून जिगर दे रहा था कि हमारे बच्चों को पता चले, ये सारी जंगें मालूम होने चाहिए कि हमारा अकीदा क्या है अपने आइम्मा अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक। तो अब सब के सब कहा कि मौला हर जंग में आप मैदान जंग में खड़े होकर जमीन पे लड़े हैं। यहाँ तक कि खंदक में आपने कहा था जमीन पे आ जा, और जमीन पे लड़ने का मतलब होता है या तू नहीं या मैं नहीं। मौला अपनी जगह खड़े रहते थे। और अगर आप जाए ना तुर्की इस्तांबुल के अंदर, क्योंकि
والوں نے سارے کے سارے جو آثار تھے وہ کہا کہ جو لے کے جانا چاہتا ہے لے جائے. آثار دنیا بچا رہی ہے اور یہ برباد کر رہے ہیں. میں بہت سوچتا تھا کہ سارے آثار کیوں دوسروں کو دیے چلے جا رہے ہیں آل سعود. پھر میں نے سوچا, میں نے کہا ان کے اجداد کا تو کوئی اثر ہے ہی نہیں. تو انسان اپنے اجداد کے اثر بچاتا ہے. تو ایک مرتبہ وہاں پہ استنبول جب جائیں گے نا تو وہاں تلواریں لگی ہوئی ہیں, بہت سی تلواریں لگی ہوئی ہیں, بہت سے لوگوں کی بہت سی تلواریں. تو اگر آپ تلواریں دیکھیں گے تو اس ممبر کے برابر اتنی اتنی اونچی, بہت اونچی اونچی تلواریں, بہت لمبی لمبی تلواریں. اور جناب امیر علیہ السلام کی تلوار بہت بس اتنی تلوار ہے, ایک میرے بازو سے تھوڑی سی لمبی تلوار ہوگی, اور باقی ساری تلواریں بالکل نہیں. نہیں, مجھے لفظ استعمال کرنا چاہیے تھا استعمال نہ شدہ. اب جناب امیر علیہ السلام کی تلوار دیکھیں گے, تلوار بھی بہت زیادہ لمبی نہیں ہے, اور اگر آپ دیکھیں گے تو اس پہ جگہ جگہ نشان پڑے ہوئے ہیں. تو اب یہ پریشانی کی بات کہ اتنی اتنی لمبی تلواریں, تو مولا بھی لمبی تلوار رکھ لیتے. اجداد گرامی, لمبی تلوار لڑنے کے لیے نا پیچھے ہٹنا پڑتا, اور چھوٹی تلوار سے وار کرنے کے لیے آگے بڑھنا پڑتا. اگر پہنچ رہے ہوں اور کچھ نہ کہلائیے گا. تب جناب امیر علیہ السلام آئے, صفین کے میدان میں پہنچے. اب سب کے سب ایک ہی سوال کر رہے ہیں, حیدر کون ہے؟ ہر جنگ میں مولا زمین پہ, یقین مانیے میں پورا خون جگر دے رہا ہوں. ایک نقشہ پیش کروں گا, کچھ دیر کے لیے میں یہاں نہیں رہوں گا, میری نگاہوں کے اندر کچھ اور منظر ہے. اے کاش میں وہ پورا منظر آپ کو دکھا سکوں جو میری نگاہوں میں چل رہا. خدا کی قسم ممبر پہ ہوں, کوئی مبالغہ نہیں کر رہا, میں نگاہوں سے دیکھ رہا ہوں, کچھ نظر آ رہا ہے, آپ کے سامنے پیش کروں گا. اگر آپ پہنچ جائیں تو پھر یہاں نہیں رہیں گے, میرا آپ سے وعدہ, آپ بھی میرے ساتھ نجف میں ہوں گے. عزیزان گرامی, اب سارا لشکر ایک ہی سوال کر رہا ہے, 80,000 افراد, حیدر کون ہے؟ کبھی آنے والے, حیدر کون ہے؟ حیدر کون ہے؟ اتنے میں ایک سوار, داڑھی سفید ہے, امامہ سیاہ ہے, ابا قبا زیب تن ہے. کسی نے کہا یا علی زرہ پہن لیجئے, کہ مجھے زرہ کی ضرورت نہیں, میں کرتے ہی میں لڑوں گا. تو ایک مرتبہ کسی نے امام حسن مجتبیٰ سے کہا آپ کے بابا نے زرہ نہیں پہنی. تو اب یہاں تاریخی جملہ ہے جو میں نے یہ سارا واقعے سے ایک جملے کے لیے سنایا کہ جو اللہ کا ولی ہوگا اس میں خوف نہیں ہوگا. ایک مرتبہ امام حسن مجتبیٰ نے کہا بابا سب پوچھ رہے ہیں آپ کے بابا نے زرہ نہیں پہنی, یہ جو آج آپ کے ساتھ لڑنے آئے ہیں پہلی جنگوں میں نہیں تھے. تو مولا امیر المؤمنین نے فرمایا کہ یا حسن, اے میرے لخت جگر, اے حسن مجتبیٰ, آپ کے بابا کو پرواہ نہیں ہے کہ وہ موت پہ جا پڑے یا موت اس پہ آ پڑے. میرے لال زرہ وہ پہنتا ہے جو بچنا چاہتا ہو. میں اپنے انداز سے کہوں, علی وہ ہے جس سے موت فرار کرتی ہے. جناب امیر المؤمنین ایک مرتبہ میدان میں آئے, اور میں اپنے انداز سے پورا پیش کر رہا ہوں, بلکہ چند جملے میں اس طرح سے پیش کروں گا کہ جناب امیر نے ولایت کی قبا اوڑی ہوگی, عصمت کی عبا اوڑی ہوگی, امامت کا سر پہ امامہ رکھا ہوگا, تولا کی تسبیح لی ہوگی, تبرک تلوار لے کے چلے ہوں گے. جیسے مولا میدان میں آئے زمین قدموں کے بوسے دے رہی ہوگی. ذوالجناح انتظار میں ہوگا میرا سوار آ جائے, سارا لشکر انتظار میں ہوگا حیدر کرار آ جائے. اب سب کے سب دیکھ کے سوال کریں حیدر کون ہے, کبھی آنے والے. ایک مرتبہ میرے مولا اپنے ذوالجناح میں سوار ہوئے, کہا بیٹو میرے شیرو آج دیکھنا بابا کیسے لڑتے ہیں. آج جناب عباس, جناب محمد حنفیہ, امام حسن حسین سب کے سب کھڑے دیکھ رہے ہیں کہ جناب امیر کیسے لڑیں گے. کہا سب کے سب تیار ہو جاؤ. سارا لشکر 20,000 کا ایک طرف کھڑا. جناب امیر نے ایک مرتبہ دیکھنا شروع کیا, سب نے ایک مرتبہ اشارہ کیا, کہا وہ جو سامنے 2 منہ کی تلوار چمک رہی ہے, جس کے ہاتھوں میں وہ تلوار ہے وہی حیدر کرار ہے. رک جا, مجھے پورا یقین ہے نعرہ ضرور آئے گا. میں پورا خونہ جگر دے رہا ہوں, سارا مجمع میرے ساتھ ہو, میں پورا خونہ جگر دے کے پیش کروں گا. ایک مرتبہ سب نے دیکھنا شروع کیا, کہ وہ جو ذوالفقار 2 منہ والی تلوار کا, ہاں وہی حیدر کرار. جناب امیر نے تلوار کو کھینچا,
ایک مرتبہ اپنی فوج سے کہا سب رکے رہو اکیلا جاؤں گا. کہیں ان کے ذہن میں یہ نہ آ گیا ہو علی بوڑھا ہو گیا ہے. ایک مرتبہ مولا نے تلوار کھینچی, اپنے ذوالجناح سے کہا مجھے لشکر کے آخر تک پہنچا کے واپس لا. اب لگ یہ رہا تھا ذوالجناح دوڑ نہیں رہا, اڑ رہا ہے. ابھی نعرہ نہیں آئے گا. ایک مرتبہ مولا نے تلوار کھینچی, جہاں سے گزرتے تھے جاتے تھے آتے تھے ہر جگہ زمین پہ سر نظر آتے تھے. ایک آدمی نے سوال کیا کہ یا علی یہ تلوار تو رکی ہوئی ہے, سر کیسے اتر رہے ہیں؟ کہ آج ذوالفقار کو روک رہا